ونصلي على رسوله الكريم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر ویورز، نماز ایک بہت بڑی عبادت ہے. پانچ وقت کی نماز مومنین پر فرض کر دی گئی ہے. یہ اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خوشنودی کا بہت بڑا سورس ہے. نماز کے ذریعے سے ہم رب ذوالجلال سے اپنی حاجات پوری کروا سکتے ہیں، اپنی جتنی بھی ضروریات ہیں پوری کروا سکتے ہیں. نماز کو بہت ہی خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھیے گا، اور اس یقین اس دھیان کے ساتھ پڑھیے گا کہ یہ میری زندگی کی آخری نماز ہے، اور یہ دھیان کے ساتھ کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. اگر یہ احساس پیدا نہیں ہوتا تو یہ کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو میں دیکھ رہا ہوں. اس طریقے سے آپ کا دھیان جو ہے وہ بھٹکے گا نہیں، اور آپ بہت ہی بہترین طریقے سے نماز کو پرفارم کرنے والے بنو گے ہمیشہ.